वेलकम टू उर्दू कहानी कलेक्शन। आपसे गुजारिश है कि उर्दू कहानी कलेक्शन को सब्सक्राइब और बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिल सके। मलिक सफ़दर हयात के जुर्म और सज़ा की सनसनीखेज कहानी शुरू करते हैं। पप्पू कमरे के दरवाजे के पास जा खड़ा हुआ और अम्मू मेरे सामने बैठ गई। मैंने इसकी कलाइयाँ देखी और धीमी आवाज़ में कहा, ये चूड़ियाँ क्यों नहीं उतारी? वो घबरा गई, लेकिन औरत तेज़ थी। कहने लगी, ये चूड़ियाँ मैंने शहर से खरीदी थीं, जबकि इन चूड़ियों के 4 टुकड़े मेरे पास थाने में मेरी मेज़ के दराज में महफूज थे। चूड़ियों का एक टुकड़ा मुझे लाश वाले गड्ढे से मिला था और 3 टुकड़े कांस्टेबलों को गड्ढे से कुछ दूर से मिले थे। टूटी चूड़ियों के टुकड़े मेरे पास थे और जो चूड़ियाँ टूटी नहीं थीं वो इस वक्त अम्मू की कलाइयों में थीं। ये कांच की बारीक बारीक उम्दा किस्म की चूड़ियाँ थीं और रंग निहायत ही दिलकश था। इसमें कोई शक नहीं था कि चूड़ियाँ लाश के बाजुओं से उतारी गई थीं। मैंने अम्मू से कहा कि तुमने नसवारी दुपट्टा और शलवार क्यों तब्दील कर दी? वो तुम पर बहुत जच रहे थे। अम्मू ने कहा, लोग देख देख कर जलते हैं। ये शलवार और दुपट्टा मुझे खावंद ने शहर से ला कर दिया था और शलवार शहर के दर्जी से सिलवाई थी। मैंने पूछा, तुमने ये शलवार कब सिलवाई थी? अम्मू ने सोचते हुए कहा कि शायद 6 महीने हो गए हैं। मैंने इससे कहा कि वो अंदर कमरे में चली जाए। वो चली गई तो मैंने पप्पू को अपने पास बुलाया और अपने सामने बिठा लिया। मैंने इसके पाँव के नीचे से ज़मीन निकालने के लिए कहा कि तुम्हारी बीवी है तो बहुत चालाक, मगर बात छुपा ना सकी। मैंने इससे जो भी पूछा इसने सब साफ साफ बता दिया। पुलिस के लिए ये ज़रूरी नहीं होता कि मुश्तबा आदमी जो जवाब दे तो पुलिस इस जवाब पर ही गौर करती रहे कि ये झूठ बोल रहा है या सच। सवाल करके मुश्तबा या मुलजिम के अल्फाज नहीं सुने जाते, बल्कि इसके चेहरे को देखा जाता है कि इस पर क्या रंग आता है और जाता है। चेहरे का जो रंग बदलता है वो हमारे सवाल का सही जवाब होता है। मैंने पप्पू के चेहरे को गौर से देखा। इसका रंग स्याह था, जिसकी तब्दीली नज़र नहीं आ सकती थी। अलबत्ता इसकी आंखों की पुतलियों ने जो हरकत की, इससे मुझे जवाब मिल गया। पप्पू ने बेचैनी से मेरी तरफ देखा और अचानक बोला, सरकार, ऐसी कौन सी बात है जो मेरी बीवी ने आपको बता दी है? हमने क्या किया है सरकार? मैंने कहा, कत्ल। वो फौरन बिदक कर पीछे हट गया और बोला, कत्ल? किसका कत्ल सरकार? मैंने कहा, सुनो पप्पू, 2 रोज़ बाद इकबाल जुर्म करोगे वो आज ही क्यों नहीं कर लेते? माल तुम्हारे घर से अभी बरामद होगा। लाश बरामद हो चुकी है, मान जाओ। तुम ज़रूर थाने जाकर उल्टा लटकना चाहते हो। ये मैं सिर्फ इसको धमकी दे रहा था। पप्पू ने हाथ जोड़कर कहा, मैंने किसी को कत्ल नहीं किया। इसका सारा जिस्म इस तरह कांपने लगा जैसे इसे कोई दौरा पड़ा हो। मैंने इसे फिर कहा, तुम्हारे पास बचने की यही एक सूरत है कि तुम सुल्तानी गवाह बन जाओ। मगर इसका जिस्म कांपता रहा। बात करने लगा तो इसकी ज़ुबान भी कांप रही थी। मैंने बाहर से हवालदार और नंबरदार को अंदर बुला लिया। नंबरदार से कहा कि वो गाँव से 2-3 बुजुर्गों को ले आए ताकि माल इनकी आंखों के सामने बरामद करूं और इनकी गवाही डाल सकूं। थोड़ी देर तक नंबरदार गांव के 2 बुजुर्ग ले आया। मैं पप्पू को अंदर कमरे में ले गया। कमरे में अम्मू चारपाई पर बैठी हुई थी। मुझे देखकर उठ खड़ी हुई। नंबरदार और बुजुर्ग अभी बाहर ही थे। पप्पू ने मेरा बाजू पकड़ लिया, बहुत आहिस्ता से बोला, इन लोगों को अभी बाहर ही रहने दें, पहले मेरी बात सुन लें। मैं सब कुछ सच सच बताऊंगा। मैंने कहा, ठीक है, मैं तुमको एक मौका ज़रूर दूंगा। मैंने नंबरदार से कहा कि वो इन बुज़ुर्गों को लेकर घर से बाहर चला जाए। जब ज़रूरत पड़ेगी बुला लिया जाएगा। पप्पू अपनी बीवी के सामने ही बात करना चाहता था, लेकिन मैंने अम्मू को कमरे से निकाल दिया। इसने बताना शुरू किया कि 6-7 रोज़ पहले आधी रात से ज़रा पहले का वक्त था कि वो एक गांव से अपने गांव की तरफ आ रहा था। चांदनी रात थी कि इसे अचानक मोटर कार की आवाज़ सुनाई दी और वो सोचने लगा कि इस वीराने में कार का क्या काम, और फिर गांव में किसी के पास कार है ही नहीं, ये कौन हो सकता है? वो सोचता सोचता चला जा रहा था कि कार की आवाज़ भी दूर जाते जाते ख़त्म हो गई। इसे वहां पर ना तो कोई आदमी नजर आया और ना ही कार दिखाई दी। इसे सिर्फ कार की आवाज़ सुनाई दी थी। इसे पगडंडी के करीब एक औरत पड़ी दिखाई दी और वो इसकी तरफ बढ़ा। करीब जाकर पता चला कि वो औरत मरी हुई है। यहाँ तक पप्पू का बयान मेरे लिए काबिल कबूल था, क्योंकि वहाँ तक एक कार ज़रूर आई थी। पगडंडी ने मुझे यही गवाही दी थी जो मैं आपको सुना चुका हूँ कि जब देहाती लाश से मिट्टी हटा रहे थे तो मैं इर्द गिर्द के इलाके में घूमता हुआ पगडंडी तक चला गया था। वहाँ मेरी नज़रें पगडंडी पर जम गईं। मुझे वहाँ कार के टायरों के निशान नजर आए थे। पप्पू का बयान था कि एक लड़की को कुछ देर पहले ही मारा गया था।
کار میں یا باہر لا کر اس کا سانس روکا گیا تھا اور پھر لاش کو وہیں پھینک کر کار چلی گئی تھی۔ اب سوال یہ تھا کہ شلوار، دوپٹہ اور زیور پپو تک کیسے پہنچے۔ پپو نے مزید بتایا کہ وہ لاش کی اطلاع تھانے میں دے کر یہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتا تھا کہ اس پر شک کیا جائے یا وہ گواہ کی حیثیت سے پیشیاں بھگتتا رہے۔ چاند کی چاندنی میں اسے لڑکی کے کانوں میں پڑے کانٹے چمکتے نظر آئے۔ اس نے لاش کے کانوں سے دونوں کانٹے اتار لیے۔ گلے میں سونے کی زنجیر اور اس زنجیر کے ساتھ سونے کا لاکٹ جو پتے کی شکل میں تھا۔ ایک انگوٹھی دائیں ہاتھ کی درمیانی انگلی میں تھی اور ایک انگوٹھی بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی کے ساتھ والی انگلی میں تھی۔ پپو نے یہ تمام زیورات اتار لیے اور بہت تیز چلتا ہوا گھر آ گیا۔ اس کی بیوی جاگ رہی تھی۔ پپو نے تمام زیورات بیوی کے ہاتھ میں دے دیے۔ بیوی کی تو بھانچیں کھل گئیں۔ بیوی نے پوچھا کہ وہ یہ زیورات کہاں سے لایا ہے۔ پپو نے بتا دیا کہ ایک لاش کے جسم پر سے اتار کر لایا ہے۔ لاش کا سن کر اس کی بیوی گھبرا گئی۔ وہ اجڑ دیہاتی تھے، اس لیے کوئی بہتر ترکیب نہ سوچ سکے۔ امو نے خاوند کو مشورہ دیا کہ لاش کو کہیں دبا دو، کہیں ایسا نہ ہو کہ کل صبح جب لاش کی اطلاع پولیس کو ملے تو پولیس تمہارے کھرے کے نشانوں پر چل کر ہمارے گھر تک پہنچ جائے۔ اگر لاش وہاں نہ ہوگی تو کسی کو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہاں پر کوئی لاش تھی اور اس کا زیور ہمارے پاس ہے۔ پپو کو بیوی کا مشورہ پسند آیا۔ پپو نے بیوی سے کہا کہ وہ بھی ساتھ آئے تاکہ کام جلدی ہو جائے۔ انہوں نے زیورات ٹرنک میں رکھے، کدال اٹھائی اور گاؤں سے نکل گئے۔ گاؤں کے لوگ بے ہوشی کی نیند سویا کرتے تھے۔ سردیوں کی راتیں تھیں، سب لوگ اندر کمروں میں سوئے ہوئے تھے۔ پکڑے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا۔ دونوں لاش تک پہنچے۔ پپو نے جھاڑیوں کے درمیان خالی جگہ دے کر گڑھا کھودا۔ اسی دوران امو لاش کے پاس گئی۔ اس نے لاش کی کلائیوں میں کانچ کی چوڑیاں دیکھیں تو چوڑیاں بھی اتار لیں۔ دونوں نے مل کر لاش اٹھائی۔ پپو نے سینڈل دیکھے تو وہ بھی اٹھا لیے۔ لاش گڑھے میں رکھ کر اس نے سینڈل لاش کی ٹانگوں کے درمیان رکھ دیے۔ امو سینڈل بھی اٹھانے لگی تو پپو نے اسے یہ کہہ کر روک دیا کہ یہ شہر کے فیشن کے ہیں، گاؤں میں شک پیدا کریں گے۔ ان بدبختوں نے یہ نہ سوچا کہ زیورات اور کپڑے بھی شہر کے فیشن کے ہی ہیں۔ پپو نے بتایا کہ لاش گڑھے میں رکھتے اس کا دایاں بازو معلوم نہیں کس طرح اوپر کو اٹھ گیا، جو اس نے لاش کے پہلو کے ساتھ لگا دینے کی بجائے گڑھے کی دیوار کے ساتھ لگا دیا۔ اوپر مٹی ڈال دی۔ غالباً دائیں ہاتھ کی انگلی ذرا باہر رہ گئی تھی، جو کسی جانور نے سونگھ کر ہاتھ باہر گھسیٹ کر کھا لیا۔ ضروری نہیں تھا کہ میں پپو کے سارے ہی بیان کو سچ مان لیتا۔ میں نے اس سے اس کی مجرمانہ عادتوں کے متعلق بہت سے سوال پوچھے۔ پھر اس سے کہا کہ لاش کا چھپانا اور لاش سے چیزیں اتارنا سخت جرم ہے۔ اس نے کہا کہ یہ جرم اس سے اس کی بیوی نے کرایا ہے۔ وہ بڑی شوقین عورت ہے، اچھے کپڑوں زیورات کا بہت شوق ہے۔ پپو اپنی بے عزتی کے ڈر سے اسے طلاق نہیں دیتا تھا، بلکہ منتیں کرتا رہتا تھا کہ وہ باز آ جائے۔ بیوی کو خوش کرنے کے لیے اس نے جوا بھی کھیلنا شروع کر دیا تھا تاکہ زیادہ پیسے کما کر بیوی کے کپڑوں کی فرمائشیں پوری کر سکے۔ وہ اب اپنی بیوی سے تنگ آ چکا تھا۔ کئی روز سے وہ اسے سونے کے کانٹے لانے کا کہہ رہی تھی اور وہ پریشان تھا کہ اتنے پیسے کہاں سے لائے۔ اس رات وہ ایک گاؤں میں جوا کھیلنے گیا تھا، اسی لیے اتنی رات کو اپنے گاؤں واپس آ رہا تھا۔ راستے میں اسے لاش نظر آئی جس کے ساتھ زیورات بھی تھے۔ پپو کے دماغ میں یہی خیال چھایا ہوا تھا کہ امو کی فرمائشیں پوری کرنی ہیں، ورنہ وہ زیورات کے لالچ میں کسی اور سے تعلقات قائم کر لے گی۔ اس نے لاش کا زیور اتار لیا اور جب امو وہاں گئی تو وہ لاش کے کپڑے بھی اتار لائی۔ میں نے پپو کو کمرے سے نکال کر حوالدار کے حوالے کر دیا اور امو کو اندر بلا لیا۔ پپو نے تو فوراً ہی بتانا شروع کر دیا تھا، مگر امو نے مجھے چکر دینے شروع کر دیے۔ میں اس سے کچھ پوچھتا، وہ کچھ اور ہی بات چھیڑ دیتی۔ اسی طرح کچھ دیر باتوں کی آنکھ مچولی جاری رہی۔ اس کو یہ غلط فہمی تھی کہ پپو نے مجھے کچھ نہیں بتایا۔ میں نے اس کی چوڑیوں والی کلائی پکڑ لی اور اس سے پوچھا، چوڑیاں لاش سے اتارتے ہوئے 2 ٹوٹی تھیں یا زیادہ؟ اس نے اسی ہاتھ سے میری کلائی پکڑ لی۔ میں صرف یہ یقین کرنا چاہتا تھا کہ یہ عورت کیسے چال چلن کی ہے۔ مجھے یقین ہو گیا کہ یہ عورت کردار کی واقعی کمزور ہے۔ میں نے کہا، تم اور تمہارا خاوند سیدھے پھانسی کے تختے پر چڑھو گے، کیونکہ تمہارے خاوند نے اس لڑکی کو قتل کیا ہے اور تم دونوں نے مل کر اس کے زیورات اور کپڑے اتارے ہیں۔ تم جاہل دیہاتن مجھے چکر دے لو گی۔ وہ یکدم بدر کر پیچھے ہٹ گئی۔
اس نے آخر بولنا شروع کر دیا اور ہو بہو وہی کہا جو پپو مجھے سنا چکا تھا۔ ذرا بھر بھی فرق نہیں تھا۔ اپنے چال چلن کے متعلق بھی اس نے کچھ نہ چھپایا۔ میں نے پپو کو بھی اندر بلایا اور دونوں سے کہا کہ خود ہی ساری چیزیں نکال دو۔ دونوں نے کوئی ہیل و حجت نہ کی، ٹرنک سے تمام چیزیں نکال دی۔ اس نے شلوار اور دوپٹہ شادی پر پہنا تھا، کانوں میں مقتولہ کے کانٹے اور انگلیوں میں انگوٹھیاں بھی پہنی تھیں، مگر گاؤں میں پولیس کو دیکھ کر اسے ذرا دیر بعد خیال آیا کہ چیزیں پہچانی نہ جائیں، اس لیے وہ وہاں سے کھسک گئی، مگر میں سب کچھ دیکھ چکا تھا۔ میں جب اس کے گھر میں داخل ہوا تو وہ کمرے کے اندر کپڑے بدل رہی تھی اور یہ چیزیں بھی چھپا رہی تھی۔ اب انہوں نے سب کچھ نکال کر میرے سامنے رکھ دیا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ تفتیش جاری رکھوں گا۔ اس وقت میرے پاس تھانے میں بھی کچھ چھوٹے موٹے کیس تھے۔ میں نے ان سب کیسوں کی تفتیش ملتوی کر دی۔ لاش کے کپڑے اور زیورات میرے سامنے تھے۔ امو نے اپنی کلائیوں سے کانچ کی چوڑیاں بھی اتار دیں۔ میں سوچنے لگا کہ ان دونوں میاں بیوی کو حراست میں لوں یا ابھی شامل تفتیش ہی رہنے دوں۔ اتنے میں باہر ڈھولوں کی آوازیں آنے لگیں اور بارات آ گئی تھی۔ میں نے پپو سے کہا کہ وہ اپنا کوئی ضمانتی بلا لے۔ دراصل میں انہیں ابھی گرفتار نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میرا تجربہ، میری سوجھ بوجھ اور ان میاں بیوی کے بیان مجھے یقین دلا رہے تھے کہ قاتل کوئی اور ہی ہے۔ میں نے نمبردار کو بلا کر کہا کہ وہ ان دونوں میاں بیوی کا ذمہ دار ہے۔ جس وقت مجھے ان کی ضرورت ہوگی تم انہیں فوراً حاضر کرو گے۔ اب میرے سامنے یہ حقائق آئے تھے۔ زیورات لاش کے ساتھ تھے، اس لیے یہ راہزنی کی واردات نہیں تھی۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطابق یہ آبرو ریزی کی واردات نہیں تھی۔ ایک کار وہاں آئی تھی اور پھر واپس گئی تھی، لہٰذا مقتولہ کو زندہ ہی وہاں تک لے جایا گیا تھا۔ اس طرح پپو اور امو کا اس قتل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا۔ اور پھر پوسٹ مارٹم رپورٹ میں قتل کا جو دن اس وقت مقرر کیا گیا تھا، اس دن پپو اس وقت دوسرے گاؤں میں جوا کھیلنے گیا ہوا تھا۔ اگر پپو قاتل ہوتا تو وہ دیہاتیوں کی طرح کلہاڑی کا استعمال کرتا، سانس رو کر قتل نہ کرتا۔ اس ویرانے میں کار کے جانے کا ایک سبب یہ بھی ہو سکتا تھا کہ کوئی امیر زادہ کسی لڑکی کو کار میں بٹھا کر عیاشی کے لیے وہاں لے گیا ہو۔ عجیب بات تو یہ تھی کہ لڑکی کو قتل ہوئے 7واں روز تھا اور ابھی تک شہر کے کسی تھانے میں کسی لڑکی کے گم ہونے کی رپورٹ تک درج نہیں ہوئی تھی۔ اس سے شک ہوتا تھا کہ لڑکی کسی دوسرے شہر سے لائی گئی ہے۔ رات میں دیر سے سویا تھا۔ صبح ذرا دیر سے آنکھ کھلی، جاگا تو میری بیوی نے بتایا کہ تھانے سے ایک کانسٹیبل آیا تھا، کہہ رہا تھا کہ کوئی واردات ہو گئی ہے، تھانے دار صاحب سے کہیں ذرا جلدی تھانے آئیں۔ میں نے جلدی ناشتہ کیا اور تھانے گیا تو وہاں پپو بیٹھا ہوا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی کہنے لگا، مجھے باندھ لو سرکار، میں قاتل ہوں۔ پپو کی بات سن کر میرے 14 طبق روشن ہو گئے۔ پپو اور اس کی بیوی نے لاش کو صرف لوٹا ہی نہیں تھا بلکہ قتل بھی اسی نے یا دونوں نے کیا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا قتل کس طرح کیا ہے؟ پپو نے کہا گلا دبایا اور وہ مر گئی۔ میں نے کہا اچھا یہ بتاؤ وہ کار کس کی تھی اور لڑکی وہاں تک کس کے ساتھ آئی تھی؟ پپو نے حیران ہو کر پوچھا کون سی کار؟ میں تو اپنی بیوی کی بات کر رہا ہوں، میں اپنی بیوی کو قتل کر کے آیا ہوں۔ یہ سن کر مجھے چکر آ گیا۔ میں تو سمجھا تھا کہ میری تفتیش ختم ہو گئی، مگر یہ تو قتل کا ایک اور کیس سامنے آ گیا۔ میں نے اس کا بیان سنا جو مختصر یوں تھا کہ پپو اپنی بیوی کی بدکاریوں اور فرمائشوں سے تنگ آ چکا تھا۔ اسے دوستوں نے بھی کہنا شروع کر دیا تھا کہ اس کو چلتا کرو، اس کی وجہ سے تمہاری عزت ختم ہو چکی ہے، مگر پپو امو کو سمجھاتا رہا اور اس کی منتیں بھی کرتا رہا۔ امو کو بدکاری کی لت پڑ چکی تھی اور وہ اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئی، بلکہ پپو سے یہ کہنے لگی مجھے سونے کے زیورات کی 3-4 چیزیں لا دو تو پھر میں تمہاری غلام بن کر رہوں گی۔ پپو کو اس رات اس شہری لڑکی کی لاش نظر آئی تو اس نے لاش کا زیور اتار کر اپنی بیوی کی فرمائشیں پوری کر دیں، مگر وہ پکڑا گیا۔ اس کی بیوی اتنی شو باز اور احمق تھی کہ شہری فیشن کی چیزیں جو لاش سے اتاری گئی تھیں وہ شادی کے موقع پر پہنے پھرتی تھی۔ اور تو اور اس نے لاش کے کپڑے بھی اس وقت پہن رکھے تھے جب پولیس گاؤں میں موجود تھی۔ پھر میں سارے زیورات اور کپڑے تھانے لے آیا تھا۔ گاؤں کے لوگ پولیس کے جانے کے بعد پپو کے گھر جمع ہونا شروع ہو گئے۔ گاؤں کے کسی گھر میں اگر پولیس آئے تو یہ گاؤں والوں کے لیے معمولی واقعہ نہیں ہوتا، لوگ بات کی تہہ تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پپو کا گھر بھی گاؤں والوں کے لیے تماشا گاہ بن گیا تھا۔ میں نے کارروائی تو خفیہ کی تھی لیکن پھر بھی سب کو پتہ چل گیا تھا کہ پپو کے گھر سے چوری کا مال برآمد ہوا ہے۔
इन्हें ये भी पता चल गया था कि पप्पू ने लाश का जेवर और कपड़े उतारे थे। लोगों ने पप्पू को गांव के बुजुर्गों के सामने बिठा दिया और इसे कहा गया कि लोग चोरी चकारी तो करते हैं, मर्दों की तरह डाके भी डालते हैं, लेकिन तूने क्या किया, लाश के कपड़े उतार लिए। ये देहाती लोग थे जो तोहम परस्त होते हैं। उन्होंने पप्पू की लान तान की और कहा कि लोग नंगी लाश पड़ी देखकर इस पर कपड़ा डाल देते हैं और तूने औरत ज़ात की लाश को नंगा कर दिया। अब खुदा जाने इस गांव पर कौन सी आफत टूटेगी। तू अगर मर्द है तो तलाक दे इसको और चलता कर। तू इसे लाश के कपड़े और जेवरात उतार कर पहना रहा है। कल को तो तू गांव की मैयतों के कफन भी उतारेगा। पप्पू कुछ ना बोला। इसने बुजुर्गों के पाँव पकड़ लिए और माफ़ी मांगकर वहाँ से उठ गया। घर गया तो बीवी मुंह बसूरे बैठी थी। इसने पप्पू से कहा, थानेदार ने ज़रा सा रौब दिखाया तो तू सब कुछ बक पड़ा। पप्पू खामोशी से सुनता रहा। वो चुप हुई तो पप्पू ने सिर्फ इतना कहा कि मैं जानता था कि तू बदकार है, लेकिन अपनी इज्जत की खातिर मैंने तुझे खुश करने के लिए जुआ खेला और फिर तेरी खुशी के लिए मैंने लाश का जेवर उतारा और तूने लाश का सतर ही नंगा कर दिया। अब तुझे तलाक नहीं मिलेगी और ना ही तू किसी की बीवी बनेगी। ये कहकर पप्पू तेज़ी से आगे बढ़ा और अम्मू की गर्दन अपने हाथों में दबा ली। छोड़ा इस वक्त जब वो मर गई। इसने बीवी की लाश कंधे पर उठाई और गांव के दरमियान खुली जगह पर फेंका और ज़ोर ज़ोर से गांव वालों को आवाज़ें देने लगा। थोड़ी देर में सारा गांव इसके गिर्द जमा हो गया। पप्पू ने सबसे कहा कि मैंने तुम सबका नाम बदनाम किया है, सिर्फ इस औरत को खुश रखने के लिए। अब मैंने इसका गला घोंट कर इसे मार दिया है। अब तो मुझे बख्श दो, मेरे गुनाह माफ़ कर दो। मैं थाने जा रहा हूँ। लोग हैरान और शशदर खड़े रहे और पप्पू थाने पहुँच गया। ये केस मेरे लिए आसान था, सिर्फ शहादत इकट्ठी करनी थी। मैंने पप्पू को हवालात में बंद किया और खुद गांव में चला गया। जाकर लाश देखी, काबिल एतमाद 4 आदमियों के बयान लिए। लाश पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी। थाने में 2 आदमी बैठे मेरा इंतज़ार कर रहे थे। थाने के अहाते के बाहर एक पुरानी सी कार खड़ी थी। ये दोनों आदमी गालिबन इसी कार में आए थे। इनमें से एक बूढ़ा था और एक जवान था। दोनों किसी अमीर ख़ानदान के लगते थे। बूढ़े की उम्र 60 से ज़्यादा मालूम होती थी और जवान 26-27 साल का होगा। बूढ़े ने अपना तारुफ करवाया। इसका नाम जमील था और जवान आदमी इसका दामाद था। दामाद का नाम एजाज हुसैन था। बड़े मियाँ दूसरे शहर से आए थे, जबकि एजाज मेरे ही शहर में ठेकेदारी करता था। बड़े मियाँ के हाथ में वही अखबार था जिसमें लड़की के चेहरे की तस्वीर छपी थी। बड़े मियाँ ने बताया, ये तस्वीर गालिबन इसकी बेटी की है। इसने कहा, मेरी बेटी का चेहरा इतना भरा भरा नहीं था, लेकिन तस्वीर इसी की लगती है। मैंने इसे बताया कि ये तस्वीर इस लड़की के मरने के चौथे रोज़ ली गई थी और लड़की का चेहरा फूला हुआ था। अब अगर लाश कब्र से निकाली गई तो और ज़्यादा ख़राब होगी। मैंने इससे पूछा, आपने ये तस्वीर कब देखी? ये तो 3-4 दिन पुराना अखबार है। बड़े मियाँ ने बताया कि कल सुबह यहाँ आकर देखा था। मैंने इसके दामाद से पूछा, आप तो इसी शहर में थे, आपने अपनी बीवी की तस्वीर नहीं पहचानी? इसने कहा, मैंने भी कल ही देखी है।